उस शख्स ने पूछा, अरब का क्या हाल है? और एक शख्स मक्का में पैदा होने वाला था, उसका क्या हाल है? मतलब वो हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछ रहा था। सहाबा किराम ने जवाब दिया कि अरब ठीक हैं। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज फरमाया है, और शुरू में कुछ मुश्किलात थी, शुरू में कुछ तकलीफात थी, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह सारा अरब एक अल्लाह की इबादत करने वाला है, हर तरफ अल्लाह के नाम लेने वाले हैं। उसने पूछा, अच्छा ये बताओ ज़खर के चश्मे का क्या हाल है? साहबा किराम ने बताया कि वो भी बेहतरीन चल रहा है, वहां के लोग उससे पानी पीते हैं और खेती बाड़ी करते हैं। फिर उसने पूछा, ये बताओ अमान और मीजान की खजूरों का क्या हाल है? उसने जवाब दिया कि अल्हम्दुलिल्लाह उनमें भी हर साल फल लगता है। इस पर उस जंजीरों में जकड़े शख्स ने 3 चीखें मारी और बोला कि मैं दज्जाल हूं। तौहीद इस्लाम चैनल की वीडियोस में एक बार फिर खुशामदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की वीडियो इंतहाई अहम है और हम आज की वीडियो में मुख्तलिफ चीज़ों का जिक्र करेंगे। नंबर 1, दज्जाल कौन है? नंबर 2, फित्ने दज्जाल क्या चीज है? अब दज्जाल कहाँ है और उसे कैद करने वाला कौन था? दज्जाल को कौन कत्ल करेगा? दज्जाल के साथ कौन कौन सी शैतानी ताकतें होंगी? अहले ईमान को कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा? दज्जाल से कौन कौन से इलाके महफूज होंगे? दज्जाल से महफूज रहने के लिए अहदीस मुबारका में कौन कौन सी मसनून दुआएं बताई गई हैं, और वो कौन से सहाबी थे जो दज्जाल से मुलाकात कर चुके हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस दुनिया में जहां सुख है वहां दुखों से आजमाइश भी है, जहां राहत है वहां तकालीफ से इम्तिहान भी है, जहां रिज़्क़ की फरावानी है वहां सब्र के मराहिल से भी गुजरना पड़ता है, जहां औलाद जैसी नेमतें हैं वहां अपने प्यारों को बाज़ औक़ात कब्र में भी उतारना पड़ता है, जहां हर तरफ अल्लाह करीम की दी हुई नेमतें हैं वहां शैतान के फंदे भी हैं, और इस दुनिया का सबसे बड़ा फित्ना दज्जाल भी आने वाला है, जिससे बचने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी पनाह मांगी और हमें भी दुआएं सिखाई हैं, क्योंकि ये एक ऐसा फितना होगा मेरे भाइयों जिसमें बहुत से लोग फंस जाएंगे। क्योंकि दज्जाल शुरू में बहुत दीनदार बनेगा, बहुत दीनदार होगा और लोगों की मदद करेगा, लेकिन बाद में खुदाई का दावा कर देगा। उसके साथ तमाम शैतानी कुव्वतें होंगी, उसके साथ जादू के जरिए मुख्तलिफ करामात होंगी, जमीन के सारे खजाने उसके पास होंगे, वो जिधर जाएगा ये खजाने अपने साथ साथ लेकर चलेगा। सामीन, दज्जाल के फितने के बारे में बहुत सी गलत फहमियां हैं जिनको आज हम कुरान और हदीस की रोशनी में देखेंगे कि दज्जाल कौन है, दिखता कैसा है, और इस वक्त दज्जाल कहां पर कैद है, किसने दज्जाल को देखा था और उसकी उनसे क्या बात हुई थी। अहादीस की रोशनी में अगर हम दज्जाल के फितने के बारे में पढ़ें या दज्जाल के फितने को हम तफसील से अगर देखें और तमाम अंबिया कराम के बारे में हम मुख्तलिफ किताबों का मुताला करते हैं, तो तमाम अंबिया कराम ने अपनी उम्मतों को इस फितने से मुतनब्बे किया। अगर हम अहादीस मुबारका का मुताला करेंगे तो हमें मालूम होगा कि क़यामत सुग़रा की तकरीबन तमाम अलामात पूरी हो चुकी हैं और अलामात कुबरा अभी बाकी हैं, जिसमें सूरज का मगरिब से तुलू होना, सफा पहाड़ी का फट जाना और उसमें से एक बड़े जानवर का निकलना और लोगों से बातें करना, फिर दज्जाल का नमूदार होना भी उसमें शामिल है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मक्का और मदीना के अलावा ऐसा कोई शहर नहीं जिसको दज्जाल रोंदता हुआ ना गुजरेगा। इन दोनों शहरों के हर रास्ते पर मलाइका का सख्त पहरा होगा और ये दोनों शहर दज्जाल से महफूज होंगे। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दज्जाल पहले एक दलदली जमीन पर पड़ाव डालेगा, फिर शहर मदीना जलजले से लर्ज उठेगा, तमाम काफिर और मुनाफिक मदीना मुनव्वरा से बाहर निकल जाएंगे। अब मदीना मुनव्वरा इनकी हरकतों से, इनके अमाल से पाक हो जाएगा। अब दज्जाल लोगों में हर तरफ से लोगों को भलाई की तरफ बुलाएगा, अच्छाई की तरफ बुलाएगा, लेकिन बाद में अपने असल रूप में आएगा और खुदाई का दावा कर देगा।
سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی اس دجال مردود کو دیکھے گا تو اس کو پہچانے گا کیسے؟ اس کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ وہی دجال مردود ہے؟ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اس کی مختلف نشانیاں بتائی ہیں کہ جب دجال کا فتنہ شروع ہوگا تو اس کا قد انتہائی لمبا ہوگا، وہ ایک نوجوان ہوگا، بال گھنگریالے ہوں گے، چھاتی اندر کی طرف دبی ہوئی ہوگی، ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کی ایک آنکھ پھولے ہوئے انگور کی طرح ہوگی، ایک آنکھ خون آلود ہوگی، دونوں آنکھوں کے درمیان اس کے کافر لکھا ہوگا، یعنی کافر لکھا ہوگا، جو ہر ایک کو نظر آئے گا، کوئی ان پڑھ ہے یا پڑھا لکھا ہے، ہر کوئی اس کو بآسانی پڑھ سکے گا۔ چوڑی پیشانی ہوگی، اس کے جسم پر بہت زیادہ بال ہوں گے، اس کی پنڈلیوں کے درمیان کافی فاصلہ ہوگا، دکھنے میں عجیب و غریب نظر آئے گا، اور جہاں اس کی نظر پڑے گی وہاں اس کے قدم پہنچیں گے۔ اس کی سواری بہت زیادہ بالوں والا ایک گدھا ہوگا۔ یہ تو تھا میرے بھائیوں میری بہنوں دجال کا حلیہ۔ دجال ابھی آیا نہیں ہے، لیکن ایک صحابی ان سے مل چکے ہیں۔ ایک مرتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوپہر کے وقت اپنے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو جمع کیا اور ممبر پر تشریف لائے اور ایک خطبہ دیا۔ حالانکہ ایسے وقت میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی خطبہ نہیں دیتے تھے، ہمیشہ ایسے وقت میں قیلولہ فرماتے تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ممبر پہ آ کے فرمایا کہ آج میرے ساتھ تمیم داری آئے ہیں میرے پاس، انہوں نے مجھے ایک ایسی بات بتائی کہ میں نے چاہا آپ کو بھی اس بات میں شامل کروں۔ تمیم داری نے مجھے بتایا کہ وہ 30 افراد تھے اور ایک کشتی میں سفر کر رہے تھے کہ اچانک انہیں ایک طوفان نے گھیر لیا اور وہ تمام اس کشتی کے اندر راستے سے بھٹک گئے۔ تقریباً 1 ماہ تک یعنی 30 دن تک سمندر میں گھومتے رہے، اور ایک دن سورج غروب ہونے کے وقت ایک نامعلوم جزیرے پر پہنچے جہاں انہیں ایک عجیب و غریب سیاہ رنگ کی مخلوق نظر آئی جن پر بال ہی بال تھے۔ وہاں پہ ایک شخص سے انہوں نے پوچھا یہ کون سی جگہ ہے اور تم کون ہو؟ لیکن اس شخص نے کہا نہ میں تم سے کوئی سوال کروں گا، نہ میں تمہارے سوال کا کوئی جواب دوں گا، ہاں لیکن تم اس بت خانے میں جاؤ، وہاں ایک شخص تمہارا بہت شدت سے انتظار کر رہا ہے۔ صحابہ کرام اب اس بت خانے میں گئے، وہاں کیا دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کو سختی کے ساتھ زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے، باندھا ہوا ہے۔ اس نے جیسے ہی ان کو دیکھا تو اس نے سوال کیا کہاں سے آئے ہو؟ صحابہ کرام نے جواب دیا ملک شام سے آئے ہیں۔ اس نے پوچھا عرب کا کیا حال ہے؟ اور ایک شخص مکہ میں پیدا ہونے والا تھا، اس کا کیا حال ہے؟ مطلب وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ صحابہ کرام نے جواب دیا کہ عرب ٹھیک ہیں، حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا ہے۔ شروع میں کچھ مشکلات تھیں، کچھ تکالیف تھیں، لیکن الحمدللہ ابھی سارا عرب ایک اللہ کی عبادت کرنے والا ہے، پورے عرب پر وہ غالب ہیں۔ پھر اس نے پوچھا اچھا یہ بتاؤ زخر کے چشمے کا کیا حال ہے؟ صحابہ کرام نے بتایا وہ بھی بہترین چل رہا ہے اور وہاں کے لوگ اس کا پانی پیتے ہیں، اس سے کھیتی باڑی کرتے ہیں۔ پھر اس نے پوچھا اچھا یہ بتاؤ عمان اور میزان کی کھجوروں کا کیا حال ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا الحمدللہ اس میں ہر سال پھل لگتا ہے۔ اس پر اس جکڑے ہوئے شخص نے 3 چیخیں ماری اور بولا ہاں میں دجال ہوں، میں بہت جلد جو ہے یہاں سے چلا جاؤں گا، یہاں سے نکل جاؤں گا، پوری دنیا میں جاؤں گا، ہر ایک کو اپنے جال میں جکڑوں گا۔ سامعین یہ وہ دجال تھا۔ اس نے کہا ان قریب میں آزاد ہوں گا، پوری دنیا گھوموں گا سوائے مکہ مکرمہ کے اور مدینہ منورہ کے یعنی طیبہ کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش ہوتے ہوئے فرمایا ہاں طیبہ یہی شہر ہے یعنی شہر مدینہ ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سنو قسم اس ذات کی کہ جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مدینہ کی ہر گلی کی فرشتے حفاظت کریں گے، ننگی تلوار لے کر اس کی گلی گلی میں کھڑے ہوں گے اور قیامت تک پہرا دیتے رہیں گے، اور دجال یہاں کبھی داخل نہیں ہو سکے گا۔ میرے بھائیوں میری بہنوں سامعین
مختلف روایات میں ہے کہ دجال کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے قید کیا تھا، اور احادیث کی روشنی سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ جہاں پہ وہ قید ہے یہ شمال کی سمت بنتی ہے۔ احادیث مبارکہ کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو دجال کے نکلنے سے پہلے دنیا بہت مشکلات کا شکار ہوگی۔ سامعین، 3 سال قحط پڑے گا۔ پہلے سال بارشیں 33% روک دی جائیں گی، پھر دوسرے سال 66%، 66% بارشیں روک دی جائیں گی، تیسرے سال مکمل بارشیں ختم ہو جائیں گی، جس کی وجہ سے لوگ اس قحط میں مبتلا ہو جائیں گے۔ اس قحط کی وجہ سے بہت پریشان ہوں گے، تمام جانور ہلاک ہو جائیں گے، علمی اور روحانی قحط شروع ہو جائے گا۔ تب مشرق والی سائیڈ سے دجال نکلے گا اور دنیا میں تقریباً 40 دن رہے گا، لیکن ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا۔ پہلا دن سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 ماہ کے برابر ہوگا، اس کے بعد عام دنوں کی طرح ہوگا۔ دجال کی سواری والا گدھا انتہائی تیز ترین ہوگا، یعنی اس کی سواری والا گدھا 1 قدم اٹھائے گا تو 1 میل کا سفر طے کرے گا، اور اس کے کانوں کے درمیان 40 ہاتھ کا فاصلہ ہوگا۔ اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ شاید یہ آنے والے وقتوں میں کوئی جہاز نما سواری ہوگی۔ اب دجال کے پاس ہر قسم کا اناج ہوگا، جو اس پر ایمان لائے گا، نعوذ باللہ استغفر اللہ من ذالک، تو ان کو عیاشی کرائے گا، جبکہ اہل ایمان کے لیے ایک بہت بڑا کٹھن مرحلہ ہوگا، بہت بڑا امتحان ہوگا۔ اپنے آپ کی حفاظت کرنا، اپنے ایمان کی حفاظت کرنا، میرے بھائیوں میری بہنوں، بہت ہی مشکل مرحلہ ہوگا۔ دجال اپنے ساتھ 2 باغ پھرائے گا، جن کو جنت اور جہنم کا نام دے گا۔ زمین اس کے لیے لپیٹ دی جائے گی، وہ 40 دنوں میں پورے روئے زمین کا چکر لگائے گا۔ دنیا میں دین کے لحاظ سے لوگوں میں بہت کمزوری پیدا ہوگی۔ اہل ایمان میں ایسا کوئی مومن ہی نہیں ہوگا جو دجال سے ڈیبیٹ کر سکے، اس کے ساتھ مناظرہ کر سکے، اس کے سامنے جا کے بات کر سکے۔ ایسے میں ایک اللہ والا، ایک نیک مومن اس کی طرف آئے گا، جس کو دجال کے سپاہی دیکھیں گے اور کہیں گے کہ تم کون ہو؟ وہ کہے گا میں وحدہ لا شریک پر ایمان لاتا ہوں۔ تو وہ کہیں گے تم ہمارے رب پر ایمان نہیں لاتے ہو۔ وہ کہے گا نہیں، بلکہ میرا رب تو وہ ہے جو روز ازل سے رب ہے، وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اب اس بندہ مومن کو پکڑ کے دجال کے پاس لے جایا جائے گا۔ دجال اس مومن کو کہے گا کہ کیا تو مجھ پر ایمان نہیں لاتا؟ اس پر وہ بندہ مومن زور سے اور روبدار لہجے میں پکار اٹھے گا، لوگوں کسی غلط فہمی میں نہ رہنا، یہ وہی مردود دجال ہے جس کا حلیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تھا، میں نے اسے پہچان لیا ہے۔ دجال جب اس بندہ مومن کی یہ بات سنے گا تو سر سے لے کے پاؤں تک اس کو 2 حصوں میں چیر دے گا اور اس کے جسم کے درمیان سے گزر جائے گا، اور پھر اسے کہے گا اٹھ جاؤ۔ اب وہ بندہ مومن ٹھیک ہو کر اٹھ جائے گا۔ اب دجال کہے گا اب تو مجھ پر ایمان لے آؤ، لیکن وہ بندہ مومن کہے گا نہیں، اب تو میرا ایمان مزید پختہ اور مضبوط ہو گیا ہے۔ لوگوں ہاں، میں یہ اب تصدیق کرتا ہوں کہ یہ واقعی دجال ہے، میرے بعد یہ کسی کے ساتھ ایسا دوبارہ نہیں کر سکے گا۔ اس کی شعبدہ بازیوں میں نہ آنا، اس کے کرتوتوں میں نہ آنا، دوبارہ ان کو پکڑ کر دوبارہ زندہ جو ہے اس نے ذبح کرنا چاہا، لیکن اب دجال ایسا نہ کر سکا، تو اس نے آخر کار اپنی جہنم میں اس کو ڈال دیا، لیکن وہ شخص جنت میں جائے گا۔ لیکن لوگ اس کی شعبدہ بازیوں کو دیکھ کر اتنا متاثر ہوں گے کہ جوک در جوک اس کے کاروان میں شامل ہو رہے ہوں گے، اس پر ایمان لا رہے ہوں گے۔ یہ اہل ایمان کے لیے بہت مشکل وقت ہوگا، کیونکہ دجال کے کہنے پر آسمان سے بارش برسے گی، اس کے کہنے پر پھل اور سبزیاں اگیں گی، اس کے ماننے والوں کے جانور خوب سیر ہوں گے، خوب ہٹے کٹے ہوں گے۔ جب وہ ویرانے میں جائے گا تو تمام خزانے اس کے لیے نکل کر باہر آئیں گے، وہ ان لوگوں کو نوازتا جائے گا جو اس پر ایمان لائیں گے۔ لیکن میرے بھائیوں میری بہنوں، یہ صرف جادوئی کام ہوں گے، یہ شیطانی کام ہوں گے۔ جیسے ہی دجال وہاں سے جائے گا، اس کے جانے کے بعد ان لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا۔ یہ ایک نظر کا دھوکہ اور فریب ہوگا، ایک شیطانی کھیل ہوگا، لیکن لوگوں کو اس چیز کو سمجھنا انتہائی مشکل ہوگا۔
दज्जाल के लश्कर में 70,000 यहूदी होंगे और 13,000 उनकी औरतें होंगी और उनके साथ उनके मददगार भी शामिल होंगे। शयातीन भी दज्जाल के साथ होंगे। वो दज्जाल से कहेंगे हमसे जो काम लेना है हम हाजिर हैं, हमें बताइए क्या करना है। वो उनको कहेगा कि तमाम दुनिया में फैल जाओ, लोगों तक पहुंचो और मेरा खूब चर्चा करो। उन्हें बताओ कि नऊज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह मैं ही रब हूं और मुझ पर ईमान लाएं। अब अहले ईमान सख्त परेशानी में होंगे, सख्त तकालीफ में होंगे, सख्त इम्तिहान में होंगे और एक पहाड़ पर पनाह लेंगे, लेकिन दज्जाल वहां भी उनका घेराव करेगा। अब अहले ईमान इंतहाई भूख और प्यास की हालत में हैं। कैसे में सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और ये उस वक्त का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट होगा। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जामे मस्जिद दिमिश्क के एक शर्की मीनारे पर नाजिल होंगे। अब जैसे ही दज्जाल उनको देखेगा तो वो ऐसे मेल्ट होगा जैसे पानी में नमक मेल्ट होता है या पानी में नमक घुल जाता है या धूप में चॉकलेट मेल्ट हो जाती है। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे और उनके फॉलोअर्स में से एक भी नहीं बचेगा। सामीन, एक बहुत बड़ा संगीन और अजीम फितना होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस फितने से पनाह मांगी है और उलमा ने इससे बचने के लिए हमें तरीके भी बतलाए हैं। आइए उनको सीख लेते हैं। फरमाया जो शख्स मक्का और मदीना मनवरा में मौजूद होगा वो इस फितने से महफूज होगा, क्योंकि दज्जाल हरमैन शरीफैन में दाखिल नहीं हो सकेगा। और बाज़ रिवायात में आया है कि जो शख्स मस्जिद अक्सा या मस्जिद तूर में होगा वो भी इस फितने से महफूज होगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो सूरह कहफ की पहली 10 आयात याद करेगा यानी हिफ्स करेगा वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। मेरे भाइयों, कोई इतना बड़ा काम नहीं है, टोटल 10 आयात हैं। उलमा कराम फरमाते हैं कि जंगलों और पहाड़ों से दूर रहा करो, क्योंकि दज्जाल का फितना जब शुरू होगा तो दज्जाल देहातों में कसरत से जाएगा। अल्लाह करीम की बड़ाई और तस्बीहात पे जोर दिया करो, क्योंकि जो अल्लाह करीम की तस्बीहात करेगा वो भी इस शर से महफूज रहेगा। अगर वो किसी अल्लाह वाले को अपनी दोज़ख में भी डालेगा तो वो अल्लाह वालों के लिए उसकी आग गुलजार साबित होगी। मेरी दुआ है कि अल्लाह जल्ल शानुहु मुझे, आपको, हम सब की फैमिलीज को, तमाम मुसलमानों को फितने दज्जाल से महफूज फरमाए। अल्लाह जल्ल शानुहु हम सब से राजी हो जाए। और आखिर पे आप सबसे दरख्वास्त है कि अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और आगे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया।